Start with the name of Allah, who is the most merciful and gracious. Assalamu alaikum, dear students. Hope you will be fine. I am your teacher of social studies. Today I will teach you social studies of class 6. As you know that this is our first lesson and our today topic is that we are doing exercise today. Okay, and this is our lecture number 4. So students, open your books at page number 8. Okay student, so look at here. This is our page number 8 in your books. Okay, पहले मैं आप लोगों को ये क्वेश्चंस रीड कर देती हूँ और मैं आप लोगों को समझा देती हूँ, फिर मैं आप लोगों को इसके क्वेश्चंस और आंसर्स दोनों जो है वो मैं लिख के दूँगी आप लोगों को। यहाँ पर हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 1 में हमारे पास 2 पार्ट्स दिए गए हैं, पार्ट ए और पार्ट बी। अब हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन में पार्ट ए है, वेयर आर मोस्ट इस्लामिक कंट्रीज़ लोकेटेड, कि हमारे पास ज़्यादातर इस्लामिक कंट्रीज़ जो है वो कहाँ पर हैं। दूसरा हमारे पास है वाई आर दे इन दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, कि हमारे पास ये इस्लामिक कंट्रीज़ जो है ये इन कंट्रीज़ में क्यों है या दुनिया के इस हिस्से में क्यों वाक़या है। ये पार्ट ए है। क्लियर। दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा पार्ट है पार्ट बी, इन विच पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड आर देयर नो इस्लामिक कंट्रीज़, कि दुनिया का वो कौन सा हिस्सा है जहाँ पर हमारे पास बिल्कुल भी इस्लामिक कंट्रीज़ नहीं है या इस्लामिक स्टेट्स नहीं है, उनके नाम लिखने हैं। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 2, इन विच पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान आर द डेजर्ट्स लोकेटेड, पाकिस्तान के कौन से हिस्से में हमारे पास डेजर्ट जो है वो मुश्तमिल है या कहाँ पर सिचुएटेड है, कहाँ पर वाक़या है। क्वेश्चन नंबर 3, वाई डू यू थिंक डज़ द पंजाब हैव द हाईएस्ट पॉपुलेशन इन द कंट्री, कि आप लोगों को क्यों लगता है या आप क्या सोचते हैं इस बारे में, डज़ द पंजाब हैव द हाईएस्ट पॉपुलेशन, के पंजाब जो हमारे पास है वो हमारे पास दुनिया का ज़्यादा तरीन आबादी वाला क्यों करार दिया जाता है या क्यों करार दिया गया है पंजाब। ओके, अब क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ देखें। क्वेश्चन नंबर 4 में है लोकेट इन यूर एटलस। एटलस हमारे पास कहते हैं जो स्टडीज़ ऑफ मैप होती है या मैप की जो हमारे पास एक एग्जैक्ट एक बुक होती है उसको हम एटलस कहते हैं। द प्लेसेस इन द क्रॉस सेक्शन ऑन पेज नंबर 5 and make a list of all the mountain ranges in Pakistan and Northern India। तो ये जो क्वेश्चन है ये आप लोगों ने बीच में बिल्कुल स्किप करना है, क्योंकि जब हम लोग स्कूल जाएंगे इंशाल्लाह तो ये मैं आप लोगों को स्कूल में हमारे पास मैप्स हमारे पास मौजूद है, तो ये मैं आप लोगों को उसमें फिर दिखाऊंगी और ये हम लोग वहाँ पर एक्टिविटी करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्वेश्चन नंबर 4 जो है ये आप लोगों ने नोटबुक में नहीं लिखना, ये जब इंशाल्लाह स्कूल खुलेंगे फिर हम करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5, फाइंड ऑल द गिवन जियोग्राफिकल फीचर्स ऑन अ मैप ऑफ द सब कॉन्टिनेंट इन योर एटलस, कि हमारे पास आप लोगों ने जितने भी जियोग्राफिकल फीचर्स हैं जो हम लोगों ने इससे पहले पढ़े थे जितने भी थे उन सब के बारे में हमारे पास एक मैप जो हमारे पास एटलस का है सब कॉन्टिनेंट का, ऑन अ आउटलाइन मैप ऑफ द रीजन्स मार्क वन एग्जाम्पल ऑफ ईच विद द नेम्स। आप लोगों ने हर एक के सामने मतलब जितने भी जोग्राफिकल फीचर्स हैं उन सब के बारे में ये लिखना है कि ये जगह जो है ये कहाँ पर है, वो है कि उसकी लोकेशन हम लोगों ने लिखनी है। सही है स्टूडेंट। तो अब मैं आप लोगों को इसी में आप लोगों को मैं पैटर्न भी सिखाऊंगी कि किस पैटर्न से आप लोगों ने लिखना है, और मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में कहा था कि आप लोगों ने अपने लिए नोटबुक जो है वो अरेंज करने हैं ताकि फिर आप लोग का टाइम जो है वो वेस्ट ना हो। सही है। तो अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। हालांकि इसमें हमारे पास अगर आप लोग देखें तो इसमें हमारे पास ऑब्जेक्टिव्स नहीं है, तो हमने ख़ुद ही बुक के अंदर से ऑब्जेक्टिव्स निकाले हैं और वो ऑब्जेक्टिव हम लोग इसमें ऐड करेंगे। ओके स्टूडेंट, सो लुक एट हियर, ये मेरे पास नोटबुक का पेज मैंने लिया है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने एक साइड पे और दूसरी साइड पे मार्जिन लाइंस ड्रॉ किए हुए हैं। इस तरीके के लाइंस आप लोगों ने ड्रॉ किए होने चाहिए। सही है, पैटर्न बिल्कुल यही होगा।
تو پہلے آپ لوگوں نے لکھنا ہے ٹاپک، اور ٹاپک ہمارے پاس ہے اور کنٹری ان دا ورلڈ، کہ ہمارے پاس ہماری کنٹری جو ہے پاکستان جو ہے وہ دنیا میں ہمارے پاس کون سی لوکیشن پر ہمارے پاس وہ لوکیٹڈ ہے۔ پھر ہم لوگ چلتے ہیں اپنے بلینکس کی طرف۔ تو ہمارے پاس بلینکس کیونکہ ہمارے پاس نہیں ہے تو آبجیکٹیوز ہم لوگوں نے خود ہی بنائے ہیں۔ فرسٹ ہمارے پاس ہے دا نیچرل روٹس تھرو اے ماؤنٹین رینج از کالڈ اے پاس، کہ ہمارے پاس قدرتی طور پہ جو ہمارے پاس ماؤنٹینس کے بیچ میں جو راستہ گزرا ہوا ہوتا ہے یا جو راستہ بنا ہوا ہوتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پاس کہتے ہیں، درہ کہتے ہیں۔ اس کے ایگزامپلس میں نے آپ لوگوں کو لیکچر میں دیے تھے کہ خنشاب پاس اور خیبر پاس۔ اب دوسرا ہمارے پاس ہے ان ایریا آف ہائی پلیٹ لینڈ از نون ایز اے پلیٹو، کہ ہمارے پاس وہ ایریا جو ہمارے پاس تھوڑا سا فلیٹ ہو لیکن وہ ہمارے پاس تھوڑا سا ہائی ہو، تھوڑا سا بلند ہو، اس کو ہمارے پاس پلیٹو کہا جاتا ہے۔ بلینک نمبر 3 از ماؤنٹینس وتھ شارپ پیکس آر ینگ ماؤنٹینس، کہ ہمارے پاس وہ ماؤنٹینس جن کے ٹاپس جو ہوتے ہیں، جن کے پیکس ہمارے پاس شارپ ہوتے ہیں، نکیلے ہوتے ہیں، ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ینگ ماؤنٹینس کہتے ہیں۔ اور جو ماؤنٹینس ہمارے پاس راؤنڈڈ، ان کے جو پیکس ہوتے ہیں وہ راؤنڈڈ ہوتے ہیں تو ان کو ہم اولڈ ماؤنٹینس کہتے ہیں۔ بلینک نمبر 4 از دا خنجراب پاس کنیکٹ پاکستان وتھ چائنا۔ اب ہمارے پاس جو خنجراب پاس ہے وہ ہمارے پاس پاکستان کو کس سے کنیکٹ کرتا ہے؟ کون سی کنٹری سے؟ چائنا سے۔ بلینک نمبر 5 از ماؤنٹینس آر یوزلی اباؤٹ 2000 to 3000 میٹرز آر مور ان ہائٹ۔ ہمارے پاس ماؤنٹینس جو ہے، جو پہاڑ ہمارے پاس ہے، عموماً ہمارے پاس 2000 سے لے کے 3000 میٹر تک ان کی ہائٹ ہوتی ہے یا اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں۔ بلینک نمبر 6 از ماؤنٹینس آر دا ہائیسٹ لینڈس، کہ ماؤنٹینس جو ہوتے ہیں ہمارے پاس وہ ہمارے پاس ہائیسٹ لینڈ ہوتے ہیں، زمین کا ہمارے پاس اوپری حصہ ہوتا ہے۔ صحیح ہے، اب ہم چلتے ہیں اپنے بلینک نمبر 7 کی طرف۔ 7 نمبر بلینک ہمارے پاس ہے ہلز آر ناٹ ایز ہائی ایز دا ماؤنٹین، کہ ہلز جو ہمارے پاس ہوتی ہے، جو چوٹیاں ہوتی ہے، وہ ہمارے پاس پہاڑوں کی طرح بلند نہیں ہوتی۔ اس سے پہلے ہم لوگوں نے کہہ دیا کہ ماؤنٹینس آر دا ہائیسٹ لینڈ، اور یہاں پر صرف ہے ہائی، یہاں پر شارپ بھی آ سکتا ہے۔ اوکے، نیکسٹ ہمارے پاس ہے ان ایسٹوری میکس اے گڈ ہاربر فار شپس، کہ ایسٹوری جو ہمارے پاس ہے وہ پاکستان میں ہمارے پاس، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پاکستان میں ہمارے پاس ایسٹوری کی کوئی گڈ ایگزامپل نہیں ہے، اس کے ایگزامپل میں آپ لوگوں کو دے سکوں۔ تو اسٹوریز جو ہمارے پاس ہے وہ ہمارے پاس یہ بندرگاہیں جو ہوتی ہے وہ شپس کے لیے بہت ہی اچھا ذریعہ بنتی ہے۔ بلینک نمبر 9 اے ٹنڈرا از اے کولڈ ڈرائی ڈیزرٹ فاؤنڈ ان پولر ریجنس، کہ ٹنڈرا جو ہمارے پاس ہے وہ ایک بہت ہی ٹھنڈا اور خشک ڈیزرٹ ہوتا ہے، اور وہ ہمارے پاس پولر ریجنز میں ہوتا ہے۔ پولر ریجن جو ایریاز ہمارے پاس پورا سال ہمارے پاس جو ہوتے ہیں وہ کولڈڈ ہوتے ہیں اور زیادہ تر فروزن بھی ہوتے ہیں۔ بلینک نمبر 10 اے ہاٹ ڈرائی پلیس ود ہارڈلی اینی پلانٹ از کالڈ اے ڈیزرٹ، وہ ایریا جہاں پہ پلانٹس بہت کم ہوتی ہے، بہت ہی وہ جگہ ڈرائی ہوتی ہے، بہت زیادہ ہاٹ ہوتی ہے، تو کیا کہتے ہیں؟ ڈیزرٹ کہتے ہیں۔ سمجھ گئے؟ اچھا اسٹوڈنٹس، یہاں پر نیکسٹ ہمارے پاس ہے میچ دا کالمز، یہ بھی بک میں نہیں تھا، آپ لوگوں نے دیکھ لیا۔ تو یہاں پر آپ لوگوں نے ایک سائڈ پہ لکھنا ہے کالم اے اینڈ کالم بی۔ تو اس کے ایک سائڈ پہ نام میں نے لکھا ہے نیم، تو نیم اس لیے لکھا ہے کیونکہ یہ ہمارے پاس کنٹری نیمز ہیں۔ دوسری سائڈ پہ لکھا ہے لوکیشن، کہ وہ کہاں پر لوکیٹڈ ہے۔ تو افغانستان جو ہے، یہ کالم جو بلینک ہم لوگوں نے لکھا ہے یہ اس لیے ہے کہ پاکستان کے ہمارے پاس سائڈس پہ جتنی کنٹریز ہیں وہ کون سی سائڈ پر اس کی لوکیٹڈ ہے۔ تو افغانستان جو ہے وہ ہمارے پاس ہے نارتھ ویسٹ کی طرف، نارتھ ویسٹ، اوکے۔ چائنا ہمارے پاس ہے نارتھ ایسٹ کی طرف، نارتھ ایسٹ، افغانستان نارتھ ویسٹ اینڈ چائنا نارتھ ایسٹ۔ انڈیا صرف ایسٹ، اس کے ساتھ دوسرا نہیں ہے۔ ایران ویسٹ کی طرف، اوکے۔ آپ لوگ جیسے کہ میں نے ایک کویشچن جو آپ لوگوں نے ایک دفعہ ریڈ کر لیے جو پیج نمبر 8 پر ہے آپ لوگوں کے بک میں، تو یہاں پر ہمارے پاس میں نے فرسٹ لکھا ہوا ہے آنسر دا کویشچنز، پیٹرن آپ لوگوں نے یہی اپلائی کرنا ہے، اوکے۔ اور اسی کویشچن میں جو کویشچن نمبر 1 ہے ہمارے پاس، اس میں ہمارے پاس 2 پارٹس ہیں، پارٹ اے اینڈ پارٹ بی۔ اب یہاں پر میں پہلے کویشچن آپ لوگوں کو ریڈ کر دیتی ہوں،
आप लोग बुक्स में एक दो दफ़ा देखें। क्वेश्चन है, वेयर आर मोस्ट इस्लामिक कंट्रीज़ लोकेटेड, वाई आर दे इन दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, कि हमारे पास ज़्यादा इस्लामिक कंट्रीज़ जो है वो कहाँ पर है। और दूसरे क्वेश्चन का इसी क्वेश्चन में एक पार्ट जो है, इसी फर्स्ट क्वेश्चन के पार्ट ए में एक और क्वेश्चन पूछा गया है कि ये इस्लामिक कंट्रीज़ हमारे पास दुनिया के इस कंट्रीज़ में क्यों है। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देंगे, मोस्ट इस्लामिक कंट्रीज़ आर इन द मिडल ईस्ट, साउथर्न एशिया एंड नॉर्थर्न अफ्रीका। मोस्ट इस्लामिक कंट्रीज़ आर इन द मिडल ईस्ट, साउथर्न एशिया एंड नॉर्थर्न अफ्रीका। ये हमारे पास इन कंट्रीज़ में मतलब ज़्यादातर इस्लामिक कंट्रीज़ जो है इन जगहों पर है। क्लियर। इसी क्वेश्चन का ये एक पार्ट है, ये पार्ट बी नहीं है, सही है। इसी क्वेश्चन के पार्ट के साथ है कि इस्लाम हमारे पास इन्हीं कंट्रीज़ में ज़्यादा क्यों है या इन एरियाज़ में क्यों है। तो द होम ऑफ इस्लाम इज़ इन सऊदी अरेबिया एंड इट स्प्रेड आउटवर्ड्स फ्रॉम हियर, कि हमारे पास इस्लाम कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा इसलिए है इन एरियाज़ में क्योंकि इस्लाम सबसे पहले जो था वो सऊदी अरेबिया से स्टार्ट हो गया, स्प्रेड होना वहाँ से शुरू हो गया, एंड आउटवर्ड्स फ्रॉम हियर, और यहाँ से ही फैलना शुरू हो गया। मतलब सऊदी अरेबिया में स्टार्ट हुआ और यहाँ से शुरू हो गया कहाँ पर, मिडल ईस्ट, साउथर्न एशिया एंड नॉर्थर्न अफ्रीका। ओके स्टूडेंट्स, अब इसी फर्स्ट क्वेश्चन का जो पार्ट बी है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। क्वेश्चन पहले, इन विच पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड आर देयर नो इस्लामिक कंट्रीज़, के हमारे पास दुनिया के वो कौन सी कंट्रीज़ है, कौन से स्टेट्स हैं जहाँ पर हमारे पास इस्लामिक नहीं है, इस्लामिक कंट्रीज़ नहीं है। तो आंसर हमारे पास है, देयर आर नो इस्लामिक कंट्रीज़ इन द अमेरिका, यूरोप एंड इन ऑस्ट्रेलिया। ओके, अमेरिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया में हमारे पास मतलब ये हमारे पास इस्लामिक स्टेट्स नहीं है। क्लियर। ओके स्टूडेंट्स, कम टू द क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 मैं पहले बता देती हूँ, इन विच पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान आर द डेजर्ट लोकेटेड, के पाकिस्तान के हमारे पास कौन से हिस्से में या कौन से पार्ट में डेजर्ट जो है वो वाक़या है, कहाँ पर वो लोकेटेड है, इसकी लोकेशन क्या है। तो आंसर हम लोगों का क्या है, इन पाकिस्तान deserts are located in the east and southeast, in the center and in the west. Cold deserts are found in the high mountains of the north, कि हमारे पास डेज़र्ट जो है पाकिस्तान में हमारे पास कि वो कहाँ पर है, तो ईस्ट में, साउथ ईस्ट में और सेंटर में हमारे पास जो है वो वेस्ट की तरफ है, जबकि कोल्ड डेज़र्ट जितने भी हैं वो हमारे पास पाकिस्तान में नॉर्थ के साइड पर है। Clear? Okay. Come to the next question, which is question number 3. Question मैं रीड कर देती हूँ. Why do you think does the Punjab have the highest population in the country? कि हमारे पास हमारे मुल्क के अंदर पंजाब जो है वो हाईएस्ट पॉपुलेशन क्यों है, ज़्यादा आबादी वाला क्यों है। तो आंसर हमारे पास है, पंजाब इज़ द मोस्ट पॉपुलस एज इट is generally the most fertile and has a very extensive system of canals supplying water for agriculture, which is the main occupation of the people. पंजाब हमारे पास अब जो है वो ज़्यादा आबादी वाला इसलिए है क्योंकि हमारे पास वो वहाँ पर जो है पंजाब में जो है वो बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल एरिया है, क्योंकि वहाँ पर इससे पहले भी जो 5 मेन रिवर्स की बात हुई थी वो हमारे पास पंजाब में ही है, चनाब, रावी, झेलम, सतलज एंड ब्यास, ये 5 रिवर्स वहाँ पर है। तो वहाँ का जो सॉइल है वो बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल है एग्रीकल्चर के लिए, एंड हैज़ अ वेरी एक्सटेंसिव सिस्टम ऑफ कैनाल्स, और हमारे पास वहाँ पर जो आपाशी का निज़ाम है वो भी बहुत ही ज़्यादा बेटर है, क्योंकि पानी है तो उसके लिए आपाशी का निज़ाम अच्छा ही होना चाहिए, एंड वाटर फॉर एग्रीकल्चर विच इज़ द मेन ऑक्यूपेशन ऑफ द पीपल, और वहाँ के लोगों का जो हमारे पास पेशा है वो क्या है, ये फार्मिंग ही है, मतलब वो ज़्यादातर खेती बाड़ी ही करते हैं। तो इसीलिए हमारे पास उन एरिया में पहले पानी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए पॉपुलेशन ज़्यादा है, दूसरा ही एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा है, तो लोगों का वो एग्रीकल्चर जो है वो वहाँ के लोगों का मेन ऑक्यूपेशन है। ओके,
اوکے اسٹوڈنٹس، تو اب یہ ہمارے پاس ہے کویشچن نمبر 5. اس سے جو پریویس کویشچن تھا کویشچن نمبر 4 میں نے آپ لوگوں کو کہہ دیا کہ انشاءاللہ وہ ہم لوگ اسکول میں کریں گے. تو کویشچن نمبر 5 اب ہمارے پاس یہ ہے کہ آپ لوگوں نے پہلے تو جغرافیکل فیچرز لکھنے ہیں، اور دوسرا یہ کہ وہ ہمارے پاس جو ہے کنٹری کے ہمارے پاس مطلب ان کا ایک ایگزامپل دینا ہے، وہ کہاں پر ہمارے پاس لوکیٹڈ ہے. تو آنسر آپ لوگوں کا یہ ہے دیز فیچرز ان دا سب کانٹیننٹ آن دی ایٹلس. ایٹلس اس سے پہلے میں نے کہہ دیا اسٹڈی آف میپس. فرسٹ ہمارے پاس ہے یہ جو نام لیے گئے ہیں یہ ہمارے پاس جغرافیکل فیچرز ہیں جو ہم لوگوں نے اس سے پہلے پڑھے تھے. فرسٹ ہے ماؤنٹینس. تو ماؤنٹینس ہمارے پاس ہے ان دا نارتھ اینڈ ویسٹ، نارتھ کی طرف اینڈ ویسٹ کی طرف. سیکنڈ ون از پلیٹو، دا پوٹوار رینج. میں نے کہا تھا ہمارے پاس پاکستان میں 2 اہم پلیٹوز ہیں. فرسٹ ون ہمارے پاس کون کون سے ایریاز آتے ہیں اس میں راولپنڈی اسلام آباد آتے ہیں پوٹوار رینج. دوسرا ہمارے پاس ہے بلوچستان پلیٹو. تھرڈ ون از پلینس، دا گرین کلرڈ ایریاز آن دا میپ. آپ لوگ ہمارے پاس بک کے اندر جو بھی میپ دیے گئے ہیں اس میں جتنا بھی آپ لوگ گرین دیکھو گے تو وہ ہمارے پاس زیادہ تر جو ہوتا ہے وہ کس چیز کو شو کرتا ہے؟ ایگریکلچر کو. گرینری ہمارے پاس ایگریکلچر کو شو کرتا ہے. کچھ میپس جو ہوتے ہیں اس میں ایگریکلچر کے لیے جو گرین کلر دیا گیا ہوتا ہے اور اسی گرین کے ساتھ چھوٹے چھوٹے ڈاٹس بھی ہوتا ہے تو وہ پھر ڈیزرٹ کو شو کرتا ہے. ریورس، دا لائف بلڈ آف پاکستان. لائف بلڈ مین کہ ہمارے پاس پاکستان میں اگر کسی چیز کی ضرورت سب سے زیادہ ہے تو وہ کیا ہے؟ پانی ہی ہے. تو لائف زندگی اور بلڈ خون کی طرح کہ ہمارے پاس پانی جو ہے وہ پاکستان کے لوگوں کو بالکل ایسی چاہیے. رائزنگ ان دا نارتھ کہ ہمارے پاس پانی جو ہے وہ نارتھ کی طرف سے اٹھتا ہے یا آتا ہے. اینڈ فلو ڈاؤن ان دا عربین سی، اور پانی جو ہے وہ عربین سی کی طرف فلو ہوتا ہے، وہاں پر بہہ جاتا ہے. لیکس، ریلیٹیولی فیو نیچرل لیکس لائک سیف الملوک ان کاغان. اب لیکس ہمارے پاس جو ہوتے ہیں کچھ لیکس ہمارے پاس جو ہوتے ہیں جس طرح ڈیمز بنائے جاتے ہیں تو وہ ہمارے پاس پھر نیچرل نہیں ہوتے، وہ ہمارے پاس مین میڈ ہوتا ہے. اوکے، لیکن ہمارے پاس یہ لیکس جو ہوتے ہیں اس میں جو کچھ نیچرل ہوتے ہیں جو ہمارے پاس قدرت کی طرف سے ہوتے ہیں اس میں ہمارے پاس جو فرسٹ آتا ہے وہ ہمارے پاس ہے سیف الملوک جھیل ان کاغان. نیکسٹ ون از اسٹوری. اسٹوری کا پہلے بھی بتا دیا پھر بتا رہی ہوں، نو گڈ ایگزامپل ان پاکستان. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ باقی کنٹریز میں نہیں ہے، لیکن یہ جو ہم جغرافیکل فیچرز کی بات کر رہے ہیں یہ ہم پاکستان کی کر رہے ہیں، تو اسی لیے پاکستان میں ہمارے پاس اسٹوری کی کوئی بیسٹ ایگزامپل نہیں ہے. ڈیلٹا انڈس ان دا ساؤتھ ایسٹ کہ ہمارے پاس ڈیلٹا جو ہے وہ ہمارے پاس ساؤتھ ایسٹ کی طرف اس کا پانی جو ہے وہ فلو کرتا ہے. اوکے اسٹوڈنٹس، تو یہ آپ لوگوں نے اسی طریقے سے لکھنا ہے، بالکل صاف صاف لکھنا ہے. اینڈ آئی ہوپ اٹس انف فار ٹوڈے اینڈ یو انڈرسٹینڈ ویل. اگر کسی کو سمجھ نہیں آیا ہے یا لکھنے میں کسی کو مسئلہ ہے تو آپ لوگ اس کی ایک کاپی جو ہے وہ اسکول سے لے سکتے ہو، کیونکہ یہ کویشچن ہم لوگ اسکول میں سبمٹ کرتے ہیں تو آپ لوگ وہاں سے لکھ سکتے ہو. اوکے اسٹوڈنٹس، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے.